نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مختوم مربی ہے وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، وہی ختم رسل ہے، وہی ختم رسل ہے، ختم نبوت ختم رسل ہے، مختوم مربی ہے وہی والی کل ہے، وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ ذات جو مظہر لولا قلمہ ہے، جو صاحب رب رب شد معراج ہوا ہے، وہ ذات جو مظہر لولا قلمہ ہے، جو صاحب رب رب شد معراج ہوا ہے، اقسام امامت جس نبیوں کی ملی ہے، اقسام امامت جس نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے، والشمس مزمل وہی یاسی وہی طہٰ، کیا کیا نئے الباب سے اللہ نے بلایا، والشمس مزمل وہی یاسی وہی طہٰ، کیا کیا نئے الباب سے اللہ نے بلایا، میرا نبی میرا نبی ہے، اللہ کا فرمان نشرح لک صدرا، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرا، اللہ کا فرمان نشرح لک صدرا، منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرا، وہ ذات کے ذکر چلی ہے، وہ ذات کے قرآن جس کا ذکر چلی ہے، وہ ذات کے قرآن جس کا ذکر چلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے، جو رب کا نبی سب کا نبی، جو رب کا نبی سب کا نبی جگ کا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی
میرا نبی ہے.